Assalamu alaikum. Just click subscribe and join my YouTube family. Thank you. Assalamu alaikum friends. میرا نام ہے عماد مجید اور آپ مجھے دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل کے اوپر. ایک تو سردی بہت زیادہ ہے لیکن سردیوں میں ہمیں گرمی کے مزے مل رہے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے یہ ہیٹ پہنی ہوئی ہے, اور جب سردی ہے تو سردی میں انڈیا کی جو فلم انڈسٹری ہے, جو بالی ووڈ کی انڈسٹری ہے, اس نے سردی کا مزہ دوبالا کر دیا ہے. مجھے پتہ ہے کہ اس ٹائم ٹائیگر زندہ ہے کی ایکسائٹمنٹ ہے, اور لوگ ٹائیگر زندہ ہے کہ مووی دیکھنے کے لیے سرما گرم کی رخ کر رہے ہیں. ٹائیگر زندہ ہے کل اس فلم نے تقریباً 37 کروڑ سے لے کر 40 کروڑ تک کا بزنس کیا, 37 to 40 کروڑ کا بزنس کل کیا ہے. اور آج سیچرڈے ہے, آج ویکنڈ کا پہلا دن ہے, تو اس لحاظ سے آج سرما گرم میں زیادہ رش ہے. سرما گرم میں رش بڑھ چکا ہے, سردی بھی بڑی ہوئی ہے, اور لوگ جو ہے وہ گرم مشروبات, ٹی, کافی لے کر سرما گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ فلم انجوائے کر رہے ہیں. پاپ کارنز لے کر یہ فلم انجوائے کر رہے ہیں, اور آج ویکنڈ کا دن ہے پہلا, تو اس فلم کا جو رش ہے وہ کل کے نسبت بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے. میں ایکسپیکٹیشن کر رہا ہوں کہ کل اس فلم نے تقریباً 37 سے 40 کروڑ کا بزنس کیا تھا, آج یہ فلم تقریباً 50 کروڑ پہ تک کی کا بزنس کرے گی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج یہ فلم کتنا بزنس کرے گی؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. یہ ویڈیو پسند آتی ہے یا میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں تاکہ مجھے پتہ چلے جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں, جو وہ آپ کو پسند آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی. چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کل سنڈے ہے, سنڈے کی ایکسائٹمنٹ اور بڑھ جائے گی کیونکہ کچھ لوگوں کی وہ صرف ایک دن کی چھٹی ہوتی ہے جو کہ سنڈے کی ہوتی ہے, تو یہ سنڈے کو اس فلم کا رش دگنا تگنا ہو جائے گا. سنڈے کی رپورٹ میں کل دوں گا, پھر کسی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. میں کر رہا ہوں ٹائیگر زندہ ہے کی مووی کی اپڈیٹس اور اس مووی کے بارے میں جو ہوتی ہیں معلومات آپ سے شیئر, اور سردی انجوائے کر رہا ہوں. آپ بھی جا کر یہ مووی انجوائے کریں, اور مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ, پھر ملتے ہیں, بائے.